कमांडो केस नंबर 2। जैसे ही हम अपने ज़ख्मियों को लेकर एक जगह निकले ही थे कि मेरे सेकंड इन कमांड ने जल्दी से दूरबीन मेरे हाथ में पकड़ाकर एक सिमत इशारा किया। मैंने दूरबीन आंखों से लगाई। गांव के कुछ फासले पर नदी बहती थी। इसके किनारे किनारे मैंने फौजी वर्दी में किसी को खड़खड़ाते हुए अपनी सिमत बढ़ते देखा। मैं सोचने लगा कौन हो सकता है। मेरे जहन में कल शाम रवाना होने वाली पार्टी ज़रूर थी जो कंपनी हेडक्वार्टर से हमारी रवानगी तक वापस नहीं आई थी, लेकिन उम्मीद थी कि हमारे जाते ही वो लोग आ गए होंगे। यह मुमकिन है गिरफ्तार शुदगान के साथ उन्होंने रात का सफ़र करना मुनासिब न समझा हो और सुबह आने का इरादा किया हो। फिर ये कौन थे? मुख्तलिफ ख्याल और वसवसे मेरे दिमाग में सर उठाने लगे। मैंने खुद आगे बढ़कर हालात जानने का फैसला कर लिया। हमारे हमरा 3 जवान थे। हम लोग भागते हुए इसी सिमत पड़े। किसी मुमकिन के खतरे के पेश नज़र हमारी उंगलियों ट्रैगर्स पर थी। आहिस्ता आहिस्ता आने वाले के नक़ूश वाज़ेह होने लगे। ये पाकिस्तानी फ़ौज का जवान था और इस पार्टी से मुतल्लिक था जो कल शाम तकरीबकारियों की सरकोबी को रवाना हुई थी। हमें देखते ही वो रुक गया। इसकी वर्दी खून आलूदा और भीगी हुई थी। वो इतना ज़ख्मी था कि ठीक तरह चल भी नहीं सकता था। सूरत हाल कुछ जानी पहचानी दिखाई दी। फिर अचानक जैसे ही मेरे जहन को ज़ोरदार झटका लगा, मेरे सामने मुनीर खड़ा था। मुनीर मेरे साथ के गांव का रहने वाला नाइक था और शादी से सिर्फ 5 रोज़ कबल इसे हंगामी हुक्म वसूल हुआ था कि हमारी अपनी कंपनी के साथ मशरक़ी पाकिस्तान पहुँचे। इसका चेहरा दूर से अटा हुआ था। वो यकबारगी लड़खड़ा गया और गिर गया। मुनीर मुनीर मैंने बेख्तियार नीचे झुककर उसे उठाना चाहा और इसी असना में दूसरे जवान ने अपनी शिकार से इसके मुंह से लगा दी। मुनीर ने मुझे पहचान कर कुछ कहने का इरादा किया, लेकिन हम दोनों डिसिप्लिन के पाबंद थे, फौजी थे ना। इसे मेरे कंधों पर लगे स्टार्स देखकर बजाय मेरा नाम लेने के मुझे सर से मुखातिब करते हुए कहा, सर हम घेरे में आ चुके हैं, सेट काम नहीं कर रहा। बड़ी मुश्किल से इतना कहकर वो खामोश हो गया। इसके बोलने की सकत अभी बाकी नहीं रही थी। मशरक़ी पाकिस्तान नदी नालों, जंगलों, दलदलियों और खाइयों का देश है। यहाँ कदम कदम पर राब्ते की ज़रूरत रहती है। इलाके के मुतालिक मालूमात रखने वाले चंद गुरीले इलाके से नावाकिफ सैकड़ों फौजियों को घेर मार सकते थे। ये पार्टी भी किसी मैदान जंग में नहीं बल्कि हमारी तरह इत्तला मिलने पर तकरीबकारों को गिरफ्तार करने गई थी, मगर खिलाफ तवक्को दुश्मन की ताकत इसके अंदाजे से ज़्यादा निकली। मैंने फ़ौरन अपने साथी को हदायत देकर पीछे रवाना किया और ख़ुद ज़मीन पर बैठकर मुनीर के सीने पर लगे लगाव घाव का जायज़ा लेने लगा। इतने गहरे ज़ख्म के साथ इसका यहाँ तक पहुँच जाना किसी मोर्चे से हरगिज़ कम नहीं था। मैंने अपनी फील्ड पट्टी खोलकर इसके सीने पर बांधनी चाहिए तो नाइक मुनीर ने हाथ के इशारे से मुझे मना कर दिया। देर हो गई है सर, खुदा का शुक्र है मैंने फ़र्ज़ अदा कर दिया। इधर गांव में सबको मेरा सलाम पहुंचा देना। मेरी माँ से कहना इसके बेटे ने पीठ नहीं दिखाई और मेरी मंगेतर सुगरा से, मगर वो अपनी बात पूरी न कर सका। इसे बोला ही नहीं जा रहा था। होश करो मुनीर, कहते हुए मैंने झुककर इसके सीने के गिर्द अपनी पट्टी लपेटनी चाहिए, लेकिन इसने सच कहा था। देर हो चुकी थी। इसने कुदरत ने से सिर्फ अपना फ़र्ज़ पूरा करने के लिए ज़िंदा रखा था। जब इसे इत्मीनान हो गया कि इसने अपना मिशन पूरा कर लिया है और पैगाम आगे पहुंचा चुका है, तो जान आफरीन को सौंप दी। आखिरी लम्हात में वो आहिस्ता आहिस्ता शायद कलमा शरीफ का वर्द कर रहा था। बेख्तियार मेरी आंखें झलक पड़ी। मैंने एक नज़र इस पर डाली और मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। अपने मातहतों के सामने अफसर बुज़दिली का मुजाहरा नहीं किया करते। मुझे रह रह कर एक ही बात का गम खाई जा रहा था कि इसे आखिरी बात मुकम्मल करने की मोहलत न मिल सकी। जब इसके घर वाले मुझसे इसकी शहादत की दास्तानें सुनेंगे तो मुझे इसकी एक एक लम्हे की कहानी इन्हें सुनानी पड़ेगी। कभी ज़िंदगी में सुगरा का सामना हो गया तो उसे मुनीर का अधूरा पैगाम कैसे दूंगा, क्या बताऊंगा इसे। मुनीर की लाश देखकर मेरे जवानों की आंखों में खून उतर आया। इससे पहले वो तकरीबकारों के हाथों निहत्थे देहातों की मौत का मंजर देख चुके थे। खुद मेरी भी हालत इनसे मुख्तलिफ न थी। मैंने गिरफ्तार शुदगान, शहीद और ज़ख्मियों को पीछे ले जाने का हुक्म दिया। कंपनी हेडक्वार्टर्स को ताज़ा तरीन हालात से मुतल्ला किया और अपने जवानों को लेकर आगे बढ़ने लगा। तकरीबकारों ने घेरे में आई हुई कंपनी की मुमकिन इमदाद का रास्ता रोकने के लिए गांव के करीब बहने वाली नदी का पुल उड़ा दिया था।
हमने नदी असले समेत तैर कर अब्बू की और दौड़ते हुए इस गांव की तरफ बढ़े। खेतों में काम करने के किसान हमें देखकर तितर बितर हो गए। मुझे यकीन था कि इनमें भी तकरीबकारों के साथी मौजूद होंगे। मेरे जवान मिलकर एडवांस कर रहे थे। जिस गांव की तरफ हम जा रहे थे वो अवामी लीग का गढ़ था और यहाँ हर फर्द दुश्मन के बहकाने में आकर हमारे खून का प्यासा हो रहा था। मेरी तवक्कुत के ऐन मुताबिक गांव के बाहर खेतों में छुपे तकरीबकारों ने अचानक हम पर फायर खोल दिया। लेकिन मैंने प्लान के मुताबिक सूबेदार साहब की कमान में कुछ जवान यहाँ छोड़े और बाकी साथियों को निकाल कर आगे ले गया। गांव के बाहर ही मैदान का असर फायरिंग की आवाज़ें आने लगी थी। मेरे जवानों ने होश गज़ब से नारे तकबीर बुलंद किया तो घेरे में आए हुए जवानों ने अभी अल्लाह अकबर के शफलक शगाफ नारों से जवाब दिया। हमारी आमद ने इनके हौसले दो चंद कर दिए थे। इनकी तादाद 15 थी। हम में से 6 तो जामे शहादत नोच कर चुके थे, बाकी दुश्मन के मुकाबले में डटे हुए थे। वो सबसे ज़ख्मी थे जिनके मुकाबले में तकरीबकारों की तादाद 60-70 के करीब थी। मैंने बड़ी होशियारी से अपने जवानों को मुख्तलिफ टोलियों में बांट दिया। वो बारी बारी मुख्तलिफ अतराफ से नारे बुलंद करते हुए ताकि दुश्मन इनकी तादाद के मुताबिक धोखे में न रहे। मैंने मैन्यूर यानी हरकत की फौजी चाल अपनाई हुई थी। इसमें होशियार कमांडर अपने दस्तों को तेज़ी से इस तरह हरकत देते हैं कि दुश्मन इनकी तादाद का अंदाज़ा नहीं लगा पाता। मुझे अपने शेरों की सलाहियत पर एतमाद था। तीनों लाइट मशीनें घने पोजीशंस बदल बदल कर मुख्तलिफ मकामात से आग उगल रही थी और सिर्फ 20 मिनट के मार्के के बाद हमने घेरे हुए आए हुए जख्मी जालों के लिए रास्ता बना लिया। वो पीछे हटते हुए हमसे आ मिले। तकरीबकारों के हौसले पस्त हो चुके थे। अब वो भागने के मौके तलाश कर रहे थे, मगर हमारे जवानों ने तमाम रास्तों की नाकाबंदी कर रखी थी। दूसरी तरफ कंपनी हेडक्वार्टर्स में मेरा पैगाम मसूल होते ही एक ताज़ा दम दस्ते बड़ी तेज़ी रफ्तारी से हमारी तरफ भेज दिया गया। तकरीबन 1 घंटे की लड़ाई के बाद जब नए आने वाले जवानों ने हमारे साथ मिलकर चार्ज किया तो बच्चे कुछ तकरीबकारों ने हथियार डाल दिए। मेरी दरख्वास्त पर हेलीकॉप्टर के जरिए मेडिकल कोर भी वहाँ पहुँच चुकी थी, क्योंकि घेरे में आने वाले जख्मियों की हालत खासी ख़राब थी। शदीद जख्मियों को हमने फील्ड अस्पताल में भेज दिया और बाकी जख्मियों को स्ट्रेचरों पर डालकर हमने तकरीबकारों की हमरा जुलूस की शक्ल में वापस रवाना हो गए। वापसी के लिए हमने दूसरा रास्ता अपनाया, क्योंकि जख्मियों और तकरीबकारों के साथ नदी अबूर करना ठीक नज़र नहीं आता था। इस मरतबा एक हेलीकॉप्टर भी हमारे आगे आगे बतौर ओपी परवाज़ कर रहा था। दोपहर तक हम हेडक्वार्टर्स पहुँच गए। यूँ तो मशरक़ी पाकिस्तान में तकरीबकारों के वाक़यात इससे पहले ही शुरू हो चुके थे, लेकिन इससे कबल वो ये हमले छुप कर इनफरादी तौर पर किया करते और कभी किसी को खुलकर सामने आने की ज़रूरत न हुई थी। मगर मुनज़्ज़म तौर पर ढाके के गिरदोनवा में तकरीबकारों की ये पहली बड़ी कार्रवाई थी जिसे हमने कुचल कर रख दिया था। ताहम जो क़यास आराइयाँ थी वो अब हकीकत बनकर हमारे सामने आने लगी थी। हम आतिश फ़शां के दहाने पर खड़े थे और अब वो फटने को बिल्कुल तैयार था। हमने हेडक्वार्टर्स को पहुंचते ही मुकम्मल रिपोर्ट तैयार कर ली और अपने काम से फारिग होते ही मुनीर के वालिदैन को भी इसकी शहादत के बारे में ख़त लिखने बैठ गया। ये कोई नाखुशगवार फ़र्ज़ नहीं था और ना ही इसमें बादल वास्ता अदा कर रहा था। एक सिपाही की मंजिल एक बावक़ार शहादत के अलावा और क्या हो सकती है। वो खुश नसीब लोग थे जो सरखरू होकर अल्लाह की अदालत में जा पहुँचे थे। हम फ़ौजी शहीदों के मौत पर नोहे नहीं पढ़ा करते और ना ही तारीफ़ करते हैं। हमें इल्म है इन तकल्लुफ़ात से बेनियाज है, लेकिन जो एक दिन देखा अनजाना सा रास्ता रिश्ता हमें एक ज़ंजीर की शक्ल में एक दूसरे के साथ वाबस्ता कर देता है। इसकी सदाकत से तो इनकार नहीं किया जा सकता। अब मुझे मुनीर के बचपन की मंग का ख्याल आता। मैंने 5 रोज़ सुहागन बनना था और जो सुहाग की मेहंदी रचाए आंखों में जाने क्या क्या सपने सजाए इसकी मुंतज़िर थी, तो ये सोचते ही मेरा दिल बैठने लगता। अपने मुख्तसर से ख़त में मैंने इसके जाले की दलेराना शहादत की इत्तला देते हुए इन्हें खुशबख्त गर्दाना और शहादत के दर्जात की बुलंदी के लिए कमाल और इंकसार से दुआएं की। मैंने इन्हें ये भी लिखा कि वो मेरी आंखों के सामने शहीद हुआ है और इन्हें मैं गांव में आकर इसके लम्हे लम्हे की खबर सुनाऊंगा। शोहदा की शहादतें ताबूतों में बंद करके इनके सामान समेत इनके घरों को रवाना कर दी गई। अगले चंद रोज़ तो
اگلے چند روز تو انٹیلیجنس کی رپورٹوں کے مطابق مطالعے میں گزر گئے اور آخر ایک شام میرے لیے وہ حکم آ گیا جس کی خصوصی تربیت دے کے مجھے یہاں بھیجا گیا تھا۔ ہماری اطلاع کے مطابق جیسور کے نزدیک ایک ایسی فوجی کام کا سراغ ملا تھا جہاں سے تقریب کاروں کو ٹریننگ دے کر مشرقی پاکستان میں داخل کیا جاتا تھا۔ انٹیلیجنس نے یہ بھی بتا دیا کہ جس مقام پر انہیں ٹریننگ دی جا رہی ہے وہاں ان کے لیے گولہ بارود کے خاصے ذخائر بھی مختص کر دیے گئے ہیں۔ میری خوشی کا ٹھکانہ نہ تھا۔ در حقیقت میں اپنے صحیح مشن پر اب پہلی بار مأمور ہوا تھا۔ ایک جہاز مجھے منزل کی طرف لے گیا۔ ہم جیسور کے قریب ایک فوجی اڈے پر اتر گئے جہاں سے ایک تیز رفتار جیپ مجھے سرحدی پوسٹ پر لے آئی۔ یہاں ایک کرنل اور ایس ایس جی کمانڈوز کے کیپٹن اپنی کمپنی کے جوانوں کے ساتھ میرے منتظر تھے۔ کرنل تو تھوڑی دیر بعد رخصت ہو گئے لیکن جانے سے پہلے انہوں نے مجھے اور کیپٹن کو ہماری مشن سے پوری طرح آگاہ کر دیا۔ جاتے جاتے انہوں نے ایک مرتبہ پھر میری طرف غور دیکھا، کندھے پر ہاتھ رکھا، گڈ لک مائی بوائے، اور آہستہ سے خدا حافظ کہتے ہوئے پوسٹ سے باہر نکل گئے۔ رات کے پہر ہم لوگ وائٹ لائن پر پہنچ گئے تھے۔ سرحد پر پہنچ کر کیپٹن صاحب نے ہمیں ہدایت دی، ایک گہری نظر ہم سب پر ڈالی اور موو کا حکم دے کر آگے چل دیے۔ ان کے پیچھے 3 جوان تھے اور آخر میں ہم سب اپنی تربیت کے مطابق ایک دوسرے سے فاصلے رکھ کر سیدھی قطار میں چل رہے تھے۔ آرمی کی اطلاع میں یہ احساس علاقہ سینسٹیو ایریا تھا۔ سرحدوں کا تصور مٹ چکا تھا۔ روزانہ دونوں طرف سے درجنوں پارٹیاں ایک دوسرے کے علاقے میں گھات لگائے جایا کرتی تھیں۔ ہر روز بھارتی ایجنٹ اسلحہ اور پلان لے کر مقامی غداروں سے رابطہ قائم کرتے تھے۔ ایسے علاقے جہاں دشمن کے کمانڈوز کا حملہ متوقع ہو عموماً کچھ زیادہ ہی کیموفلاج رکھے جاتے ہیں۔ اس کی ایک وجہ تو شاید جنگی حکمت عملی ہو، لیکن زیادہ تر خطرہ پیٹرول پارٹیوں کا یا بیریٹک کا ہوتا ہے۔ ہماری اطلاعات کے مطابق یہاں مختلف مقامات پر دشمن نے زمین دوز سرنگیں مائنز بچھا رکھی تھیں۔ کمانڈوز موت سے نہیں ڈرا کرتے لیکن مشن ادھورا چھوڑ کر مرنا بھی پسند نہیں کرتے۔ رات کے اندھیرے میں بے احتیاطی سے مائنز پر پاؤں پڑ جائے تو اپنے ہی پر خدشے نہیں اڑتے، ان کے ساتھ ساتھ دور دراز دھماکے سے سویا ہوا دشمنی بھی بیدار ہو جاتا ہے اور چند کمانڈوز جو گھیرے میں آ چکے ہوتے ہیں سوائے اس کے اور کچھ نہیں کر سکتے کہ بھارتی سے بے بسی کی موت مر جائیں۔ ہم ہر قدم پھونک پھونک کر رکھ رہے تھے۔ کیپٹن صاحب خاصے تجربہ کار کمانڈر تھے اور اس مہم کی اہمیت کے پیش نظر ہی انہیں ہماری کمانڈ سونپی گئی تھی۔ جہاں انہیں شک گزرتا رک جاتے اور ہمیں وہیں ٹھہرنے کا حکم دے کر خود آگے نکل جاتے اور جب تک کوئی تسلی نہ کر لیتے ہم وہیں دبکے رہتے۔ ہم دشمن کے علاقے میں تقریباً 3-4 میل گھس چکے تھے۔ چاروں طرف سمت پھیلا ہوا سناٹا کسی مینڈک کے ٹرانے سے چند لمحوں کی طرح مجروح ہوتا، پھر وہیں گہرا سناٹا چھا جاتا۔ دشمن کے علاقے میں کی جانے والی کسی کارروائی میں میں پہلی مرتبہ حصہ لے رہا تھا۔ اس سے پہلے ٹریننگ میں ہم نے نہ جانے کتنی بار چھپ کر گھات لگائی تھی، دشمن کے انتظار میں راتوں رات آنکھوں میں کاٹی تھی۔ ہماری اسکیم اکثر نمبر 1 ہوتی تھی۔ آج مجھے اپنی آزمائش ہی نہیں کرنا تھی بلکہ اپنے استادوں کی دی ہوئی تربیت کو بھی آزمانا تھا۔ اپنے والد کی سنائی ہوئی تمام کہانیوں کو ایک ایک کر کے میرے لاشعور میں جاگ رہی تھی۔ وہ اکثر چھاپہ مار کارروائیوں میں حصہ لے چکے تھے اور اپنے بڑے فخر سے ہمیں اپنے کارنامے سنایا کرتے تھے۔ ہم اپنے سب سے بڑے سات دوست تم خود ہو اور سب سے بدترین دشمن بھی تم۔ ٹریننگ کے دوران انسٹرکٹر کے الفاظ میرے ذہن پر نقش تھے۔ ہمارا ایک ہی ہتھیار تھا، خود اعتمادی اور اللہ کی نصرت پر ہمارا پکا ایمان۔ تربیت کی کسی فوجی کی زندگی میں واقعی ایک عام مقام حاصل ہے، لیکن آج مجھے احساس ہو رہا تھا کہ کچھ دوسرے ناصری مجھ پر اثر انداز ہو رہے ہیں۔ میرا ایمان اور دشمن سے ٹکرا جانے کا عزم، ہم بقا کی جنگ لڑ رہے تھے اور ہمارا واسطہ ایک گھٹیا دشمن سے تھا جس نے ہمیں ختم کرنے کے لیے بڑے گھٹیا اور پست حربے آزمائے ہوئے تھے۔ ہم ٹارگٹ کے نزدیک پہنچ چکے تھے۔ یہ علاقہ کیپٹن صاحب کا دیکھا بھالا لگتا تھا اور یہ ہمیں محفوظ طریقے سے یہاں تک لے آئے تھے۔ اب پلان کے مطابق ہم 2 ٹولیوں پر بٹ گئے تھے۔ ایک ٹولی کیپٹن اور ایک جوان پر مشتمل تھی جبکہ دوسری ٹولی میں میرے ساتھ 2 جوان تھے۔ ہم نے ایک خاص خشک نالے میں شدید برسات کی دنوں میں پانی کی گزرگاہ رہتا ہوگا بیٹھے ہوئے تھے کہ اس کے دونوں کناروں پر بڑے بڑے اور گھنے سرکنڈوں کا سلسلہ دور تک پھیلتا چلا گیا تھا۔
کیپٹن اور میں نالے میں چھوٹا سا نقشہ بچھائے بیٹھے تھے کہ جبکہ جوان سرکنڈوں میں پوزیشن لیے اگلے حکم کا منتظر تھے۔ کیپٹن پنسل ٹارچ کی روشنی میں مجھے نصیحت بتا رہے تھے۔ چند منٹ کے بعد ہم دونوں اٹھ کھڑے ہوئے۔ انہوں نے میری پیٹھ تھپکی اور مجھے گڈ لک کہا اور اپنے ساتھی کے ہمراہ اندھیرے میں رینگ گئے۔ ہم دونوں جوانوں کے ساتھ نشانے کی طرف چل دیے۔ ہم سرکنڈوں اور قدرتی جھاڑیوں کی اوٹ میں چھپ چھپ کر آگے بڑھ رہے تھے۔ میری آنکھیں اب اندھیروں میں دور دور تک دیکھنے کے قابل ہو چکی تھی۔ ہمارے سامنے ایک نیم دائرے کی شکل میں اسلحے سے بھرے دشمن کے ٹرک کھڑے تھے اور اس کے قریب ہی پہرہ دار شاید آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ میرا اشارہ پاتے ہی دونوں جوان میرے ساتھ ہی زمین پر چپک گئے۔ ہم کونیوں کے بل رینگتے ہوئے ان کی سمت بڑھ رہے تھے۔ خود جھاڑیاں ہماری مددگار تھی۔ ایک جھاڑی کے نزدیک ہم رک گئے۔ ایک جوان کو یہاں بیٹھنے کا اشارہ کر کے دوسرے کونے میں نے دوسری طرف روانہ کیا۔ جھاڑی میں بیٹھے جوان نے دونوں پہرہ داروں کو اپنے نشانے پر لے رکھا تھا۔ کمانڈوز کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ وہ کوئی شور شرابہ کیے بغیر اپنا مشن پورا کر لیں، کیونکہ دشمن ہوشیار ہوتا ہے، خصوصاً ایسے مقامات پر جہاں کمانڈوز کا حملہ متوقع ہو منتظر رہتا ہے۔ میں نے پیٹھ اور کونیوں کے بل رینگتا ہوا اب اس جگہ پہنچ چکا تھا جہاں سے میرے اندازے کے مطابق پہرے دار کو واپس گھومنا تھا۔ چہرے پر ملی سیاہی کی وجہ سے میں اندھیرے کا ایک حصہ بن چکا تھا۔ نائلون کی ایک چھوٹی سی رسی میرے ہاتھ میں تھی۔ انتظار کی شدت سے میرے اعصاب تڑپنے لگے۔ وہ کم وقت ابھی خوشخبریوں میں مصروف تھا، کیونکہ اصول کے مطابق انہیں چلتے رہنا چاہیے تھا۔ اس بات سے میں نے یہی اندازہ لگایا کہ انہیں کسی افسر کی اچانک آمد کا خطرہ نہیں، اس لیے وہ اتنے غیر محتاط تھے۔ تقریباً 5 منٹ کے اعصاب شکن انتظار کے بعد وہ اپنی جگہ سے ہلے۔ میرے دل کی دھڑکنیں بے قابو ہوتی جا رہی تھی اور رگوں میں انگارے دوڑنے لگے۔ اپنے وجود کی تمام تر قوت ہاتھوں میں سمیٹتے ہوئے میں چیتے کی طرح زمین سے چپکا اپنے شکار کا گلا دبوچنے کے لیے بے قرار ہوا جاتا تھا۔ اس کے قدموں کی آہٹ اب آہستہ آہستہ میرے قریب آتی جا رہی تھی۔ اپنی رائفل میں نے اس بے پرواہی سے کندھے پر لٹکا رکھی تھی اور خود مدھم سروں میں کچھ گنگناتا آنے والی قیامت سے بے خبر قدم کا قدم میری طرف بڑھ رہا تھا۔ اس کی نظر دوسری تنصیبات پر گڑی تھی۔ میرے اور اس کے درمیان ایک چھوٹی سی نہ ہونے کے برابر جھاڑی حائل تھی جس کا میں خود ایک حصہ بنا ہوا تھا۔ کمانڈوز کو دوران تربیت سب سے زیادہ توجہ اس یہی بات سکھائی جاتی ہے کہ وہ خود کو دوسروں کی نظروں سے کس طرح محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ اچانک میرا دل اچھل کر حلق میں اٹک گیا۔ میری نظر اس کے قدموں پر جمی ہوئی تھی جو میرے سر سے بامشکل 3 فٹ کے فاصلے پر آ کر ٹھہر گئے۔ میری ہتھیلیاں پسینے میں بھیگ رہی تھی کہ کسی بھی لمحے ہماری جھاڑی میں چھپا ساتھی اس پر فائر کر سکتا تھا۔ یہ ٹھیک ہے کہ اپنی تربیت کے مطابق وہ آخری لمحوں تک خود پر کنٹرول رکھتا، لیکن بہرحال میں اس کا کمانڈر بھی تھا اور پاکستانی سپاہی کے لیے اپنے کمانڈر کو جان خطرے میں دیکھنا ناممکن ہے۔ اس کی چلائی ہوئی گولی سے میری جان وقتی طور پر تو بچ جاتی، لیکن ہمارے سارے کیے کرائے پر پانی پھر جاتا۔ میں نے دل میں دعائیں مانگ رہا تھا کہ الہی یہ کم وقت اپنی جگہ سے ہلے۔ شاید قدرت کو میری حالت پر رحم آ گیا اور اس کی قدم اپنی جگہ سے اٹھ گئے۔ اب میں اسے مزید مہلت دینے کے لیے تیار نہیں تھا۔ جو ہی وہ مجھ سے 1.5 گز آگے جا کر واپسی کے لیے گھوما تو میں نے جست لگا کر نائلون کی ڈوری اس کے گلے پر ڈال دی اور بامشکل 20-25 سیکنڈ میں وہ قید حیات سے چھٹکارا پا گیا۔ میں نے انتہائی پھرتی سے اسے زمین بوس ہونے سے پہلے ہی پیٹھ پر لاد کر اس کو جھاڑی میں پھینک دیا جہاں پہ فرشتہ اجل بن کر چند منٹ پہلے اس کا منتظر تھا۔ اس کے ساتھ ہی تیزی سے رینگتا ہوا اس جھاڑی میں پہنچ گیا جہاں میرا تیسرا ساتھی ڈیوٹی دے رہا تھا۔ میرا دوسرا ساتھی جسے دوسرے پہرے دار کو جنم وصال کرنا تھا، اس کے شکار کو شاید بہت تھوڑی مہلت نصیب ہوئی تھی۔ میرا اشارہ پاتے ہی دونوں بجلی کی کسی پھرتی کے ساتھ اپنی جگہ سے نکلے اور ان بڑے بڑے ٹریلوں کے نزدیک پہنچ گئے جن میں ایمونیشن اور گولہ بارود لدا ہوا تھا۔ اس میں مشین گن لیے اس پر نظریں دوڑائے وہیں بیٹھا رہا۔ تقریباً 2 منٹ بعد وہ واپس آئے۔ انہوں نے مخصوص مقامات پر ڈیٹونیٹر لگا دیے تھے۔ اب ہم تینوں جھکتے ہوئے تار اپنے پیچھے بکھیرتے ہوئے وہاں سے دور ہٹتے جا رہے تھے۔ ایک محفوظ اور مخصوص جگہ پہنچ کر میں نے تار بیٹری سے منسلک کر دیا۔ میرا ایک ساتھی اپنی لائٹ مشین گن زمین پر ٹکائے کچھ فاصلے پر مورچے جما کر بیٹھا رہا، جبکہ دوسرا ایک لیور پر ہاتھ اٹھائے رکھے میرے اشارے کا منتظر تھا۔ ہم نے ایک طرف ہٹ کر اپنی جیب سے ننھا سا ٹرانسمیٹر نکالا تو مجھے احساس ہوا کہ ان مورچوں کی مختلف سمت میں میرے کیپٹن صاحب کتنی بے قراری سے میرے
کاشن کے منتظر ہوں گے۔ اس علاقے میں ٹرانسمیٹر پر گفتگو کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا، کوئی چاروں طرف بھارتی فوجی بیٹھی ہوئی تھی اور کوئی فریکوینسی محفوظ نہیں تھی۔ ٹرانسمیٹر آن کر کے ان کا سلسلہ ملنے پر ایک کوڈ ورڈ کہا اور سلسلہ منتقل ہو گیا۔ چند سیکنڈ کے بعد ہماری مختلف سمت سے زوردار دھماکے کی آواز گونجی۔ ڈاؤن، میں نے خوش قسم میں اپنے ساتھی کو حکم دیا۔ اس کا لیور والا ہاتھ نیچے جھکا اور فضا میں زوردار دھماکوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔